औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ज़िंदगी हो गई है। मेरे दादाजी का एक अमल है कि देखें, अब जो वो अमल करते थे ना, वो ये जानबूझ कर नहीं करते थे कि भाई ये अमल करूँगा तो अमीर हो जाऊँगा। नहीं, मैंने ज़िंदगी में उन्हें देखा है। मेरी तकरीबन 18.5 साल या 19 साल उम्र थी जब वो फोत हुए थे। तो ज़रा जवान था मैं, तो मुझे भूल सकता है। मेरे दादाजी का वो अमल है कि मेरे दादाजी, अल्लाह पाक उनकी कब्र पर हज़ारों रहमतें फरमाए, करोड़ों, और उनकी कब्र को जन्नत के बागों में एक बाग बनाए। वो एक अमल करते थे और उस अमल को मैंने ऑब्ज़र्व किया और दुनिया को मैंने बताया, जिसको बताया। अब देखें, मेरे दादाजी का अमल है, मैं बताता हूँ क्या था। पिछली बार की बात है, ज़ुल्हज का महीना था। तो मेरे पास एक बंदा आया, कहने लगा कि भाई मैं बड़ा मुताज हो गया हूँ, गरीब हो गया हूँ, क्या करूँ। तो मैं हमेशा वजीफ़ा एक बताया करता हूँ, सूरह कौसर का, इन्ना आतवैना कल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वनहर इन्ना शानियका हुवल अबतर। मेरे जहन में ये बात आई कि मेरे दादाजी का एक अमल था। जब वो फोत हुए ना, उनकी रूह निकली जिस्म से, मैं करीब था, उनके पास था, उस वक़्त भी वो चीज़ जेब में थी उनके। अल्लाह अकबर। जब उन्हें हॉस्पिटल में हम ले जाने लगे, आखिरी वक़्त में भी उनके पास चीज़ थी। और अल्लाह ताला खैर करे, वो उनके मुझ समेत, देखें, जो बेटे थे चलो ठीक है, आगे पोते कितने थे? 8 पोते और 8 ही पोतियाँ। सारे अल्लाह के फजल से अपने अपने ज़ाती कोठियों कारों के मालिक हैं सारे, हैं जी। मेरे पास अल्हम्दुलिल्लाह एक नहीं है, ये यहाँ पर मैं बैठा हूँ, इसके अलावा भी 2 और हैं कोठियाँ उसी के किराए आते हैं ज़्यादातर। मेन मेरा जो ज़रिया मुआश है वही है। तो अब उनका जो अमल है, मैंने पिछली बार ज़ुल्हज्जा में एक बंदे को बताया, मैंने कहा 2 चीज़ें तू अपनी जेब में रख ले, तू फिर देखेगा कि अल्लाह ताला तुझे अमीर कर देगा। वो शाम को मेरे पास आ गया, कहने लगा इमरान तू तो जादूगर है। मैंने कहा ओए चुप, खबरदार जी, मुझे जादूगर ना कहना, मैं कौन सा जादूगर हूँ? जादू तो गुनाह है, जादू। चलो, वो भी शुगल में कह रहा था, मैंने भी जो खफकी में कर रहा हूँ ना, प्यार से, मोहब्बत से, जैसे ओए तू मैनू जादूगर आ गया, यानी मजाक से। मैंने कहा यार इस तरह ना कहा कर, मुझे पता है कि तू एक एग्जाम्पल दे रहा है, एक मिसाल दे रहा है, मैं जानता हूँ। तो कहता है कि शाम से पहले, हैं जी, शाम की वो आती है ना अखबार, लिस्टें भी आ जाती हैं प्राइस बॉन्ड की लिस्ट आ गई है। 10 लाख रुपया उसका इनाम लग गया, 10 लाख रुपया। बाद में उसको कारोबार में कितने फ़ायदे हुए, घर में कितनी बरकतें हुई, वो तो होती रहीं, लेकिन जो अमल शुरू उसने किया ना, हैं जी, कहने लगा यार कुछ और ही मांग लेता। मैंने कहा ऐसे नहीं कहना चाहिए, कुछ और मांग लेता। क्या तेरा रब आज और माज़ अल्लाह नऊज़ बिल्लाह कल और है, कल तेरा रब और तुझे देगा। तू क्यों कहता है, अपने नसीबों पर क्यों गिला करता है कि यार 10 लाख निकला है, 10 करोड़ निकला है? जिस रब ने तुझे 10 लाख दिया है वो 10 करोड़ भी देगा जी। तो 2 चीज़ें हैं मेरे दादाजी का अमल, मैं आपको बताता हूँ, हैं जी। इंशाअल्लाह ताला आप देखोगे ये महीना जो शुरू है, अल्लाह ताला, कई महीने हुर्मत वाले हैं, अल्लाह ताला ने इस महीने को पहले नंबर पर रखा है, कुर्बानी का महीना। कुर्बानी अल्लाह ताला, अच्छा सूरह कौसर में भी है, वन हर, कैसे? इन्ना आतवैना कल कौसर फसल्लि लिरब्बिका, बोलो वन हर, और नमाज पढ़ और वन हर, कुर्बानी कर, हैं। देखो दोस्तों, ये बड़ा वैसे तो आप किसी महीने भी करो, लेकिन ये कुर्बानी का महीना है। और 2 चीज़ें जो जेब में रखने वाली हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। इंशाअल्लाह ताला मेरे रब के फजल से, मेरे रब के करम से, अल्लाह ताला तुम पर ऐसी रहमत फरमाएगा कि तुम्हारी नस्लें भी खाएंगी तो ख़त्म, बोलो भाई, ख़त्म नहीं होगा। जो कहेगा ना कि नहीं होगा, ख़त्म नहीं होगा, कमेंट जो करेगा देख लेना, उसकी अल्लाह ताला नसीबों में
لکھ دے گا کہ قسمت میں میری چین سے جینا لکھ دے، ڈوبے نہ کبھی میرا سفینہ لکھ دے، جنت بھی گوارا ہے مگر میرے لیے، اے کاتب تقدیر میں مدینہ لکھ دے، تاجدار حرم ہو نگاہ کرم۔ تو دوستو پتہ نہیں بسم اللہ میں نے پڑھی کہ نہیں، لیکن پڑھ لیتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ اب وظیفہ آپ کو بتاتا ہوں، گزارش ہے اس ویڈیو کو لائک کریں، آپ کو عمل کی اجازت ہے، اور چینل پر نئے ہیں چینل سبسکرائب کر کے ایک کمنٹ ضرور کیا کرو۔ کمنٹ میں اپنا نام لکھ دیا کرو، شہر اپنے کا نام لکھ دیا کرو، یا کمنٹ میں لکھ دیا کرو، مثال ہے یا اللہ عمران طاہر کو دنیا و آخرت کی عافیت بخش، آمین۔ یعنی نام اپنا لکھنا ہے، عمران طاہر میرا نہیں لکھنا۔ ویسے تو میرے لیے دعا کیا کریں آپ، کوئی بات نہیں، جو بھی پڑھے گا آپ کو دعا جائے گی۔ جیسے آپ لکھو گے نا، مثال ہے کوئی ہماری بہن ہے، اس کا نام ہے نسرین، وہ کہتی ہے کہ یا اللہ میں باہر ملک میں چلی جاؤں، میرا ویزا لگ جائے، تو کیا کہے؟ اے اللہ نسرین بی بی کو، یا جو بھی آپ کا نام ہے جی، ویزا فلاں انگلینڈ کا، امریکہ کا ویزا لگ جائے، آمین۔ یہ لکھے گی نا، کتنے ہی مجذوب، کتنے ہی ولی، کتنے ہی کلندر یہ کمنٹ پڑھتے ہوں گے۔ جب وہ پڑھیں گے کہ اے اللہ سائرہ بانو کو، نسرین بی بی کو، جو بھی نام ہے جی، محمد بلال کو ویزا انگلینڈ کا لگوا دے، آمین، وہ خود آمین کہہ دیں گے جیسے آپ نے لکھا ہوگا، تو اللہ تعالیٰ کرم کرے گا۔ تو دوستو یہ عمل ہے، دو چیزیں میرے دادا جی کا عمل ہے۔ ایک تو دیکھیں، ایک کاغذ لیں، ایک کاغذ پر سورہ الکوثر کو لکھ لیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر، لکھ کر جیب میں رکھ لیں۔ لیکن یاد رکھنا کہ جب اگر آپ شادی شدہ ہیں تو میرے خیال ہے آپ سمجھ چکے ہوں گے کہ رات کو سوتے ہوئے یہ آپ نے جیب میں نہیں رکھنا، اور جب آپ واش روم میں جائیں، لیٹرین باتھ روم وغیرہ جو ہوتی ہے، اس میں بھی قرآن کو لے کر نہیں جانا، ورنہ سخت بے حرمتی ہے، اور قرآن کی بے حرمتی کرنے والا تاریخ گواہی دین دی ہے جی۔ وہ ایک شعر ہے نا کہ سرکار دے منن والیاں دی تاریخ گواہی دین دی ہے، کردہ حکومت دنیا تے دربان مدینے والے دا، شعر لکھا ہوا ہے نا۔ لیکن قرآن کی بے حرمتی کرنے والے کی تاریخ لکھتی ہے کہ اس کو دنیا میں بھی برباد کیا گیا، اور آخرت میں تو کسی نے آخرت دیکھی نہیں ہے، ظاہر ہے آخرت میں اس کا انجام تو بڑا سخت ہے۔ تو باتھ روم وغیرہ میں جب جائیں آپ، لیٹرین میں، ٹھیک ہے، واش روم میں جب جائیں تو ساتھ نہیں رکھنا وہ کاغذ، پاک ہاتھوں سے، بوضو والے ہاتھوں سے جیب میں رکھیں۔ اور دوسرا، اپنی استطاعت کے مطابق 100 روپیہ، 50 روپے یا 20 روپے، ٹھیک ہے، اس کو سورہ کوثر جو ہے 11 بار دم کر کے نا، کاغذ جو ہوتا ہے نوٹ 10 روپے کا یا 50 کا یا 100 کا، 500 کا، جتنی آپ کی ہمت ہو، جیب میں رکھ لیں، جیب میں رکھ لیں، اور اس کو استعمال نہیں کرنا۔ پھر جب مہینہ ختم ہو، خاص کر اگر آپ عید سے پہلے سن رہے ہیں، ظاہر ہے ویڈیو تو 1-2 ذوالحج کو یہ اپلوڈ کر رہا ہوں، لیکن ہو سکتا ہے کچھ لوگ لیٹ بھی 10 عید کے بعد بھی دیکھیں، ظاہر ہے لوگ دیکھتے رہتے ہیں نا۔ تو عید سے پہلے اگر آپ دیکھ رہے ہو تو عید پر یہ صدقہ کر دینا، 10 دن جیب میں رکھتے رکھیں۔ لیکن عید گزر چکی ہے، پھر بھی کوئی بات نہیں، ذوالحج کا مہینہ ہے، ذوالحج کے مہینے میں آپ نے یہ جیب میں رکھنا ہے، اور جیسے ہی محرم شروع ہونا، نیا سال، ہاں جی، امام حسین کی شہادت کا جو مہینہ ہے، تو اس میں صدقہ کر دیں انشاءاللہ تعالی۔ یہ 2 چیزیں ہیں۔ میرے دادا حضور کی جیب میں ہر وقت مسجدوں کے، ہیں جی، اور غربا کے حصے پڑے رہتے تھے، وہ دیتے رہتے تھے۔
بلکہ وہ لوگ بھی جانتے تھے کہ حاجی صاحب جو ہیں یہ مسجدوں کے وہ متولی تھے، بہت سی مسجدوں کے انتظام چلانے والے تھے وہ، اور لوگ ان کو دیتے تھے حاجی صاحب یہ ہماری طرف سے بھی ڈالیں، حاجی صاحب اپنی طرف سے تو رکھتے تھے مسجدوں میں بھی، غریبوں کے لیے بھی، تو ان کی جیب بھری رہتی تھی۔ جب وہ فوت ہوئے اس وقت بھی اتنا نوٹوں کا گٹھڑا نکلا تھا لوگوں کا، جو دیا گیا لوگوں کو، یعنی کوئی مسجدوں کا جو مساجد ہوتی ہیں ان کا، کچھ لوگوں کے جو غربا کے حق ہوتے ہیں، تو کبھی میرے دادا حضور کروڑوں روپے، اللہ تعالیٰ خیر کرے، جب وہ دنیا سے گئے کروڑوں روپے اس دور میں 1996 اس دور میں میرے دادا حضور کروڑوں چھوڑ کر گئے۔ سوچو کہ آگے پھر ان کی نسل کے پاس کتنا ہوگا۔ تو یہ عمل کریں انشاءاللہ تعالیٰ، دو چیزیں، ایک تو سورہ کوثر لکھ کر اپنے پاس رکھیں، لیکن بے حرمتی نہ ہونے پائے، بغیر وضو کے اس کاغذ کو ہاتھ نہ لگائیے گا، اور باتھ روم وغیرہ میں پرس میں رکھ لیں، زیادہ بہتر ہے، بندہ پرس باہر رکھ کے چلا جاتا ہے اور پھر ہاتھ بھی گندے نہیں لگتے، پرس کے اندر ہوتا ہے کاغذ۔ تو یہ عمل کریں انشاءاللہ آپ کی اللہ تعالیٰ ستے خیرے کرے گا، اور کوئی نہ کوئی صدقہ اپنی جیب میں رکھا کرو، اپنے کسی پیسے کو صدقہ قرار دے دیں کہ بھائی یہ صدقہ ہے، میں نے دینا ہے، 2 دن 4 دن 6 دن مہینے بعد دے دیا کریں، دوبارہ پھر دم کر کے 11 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر پڑھ کے دے دیا کریں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ بہت بڑا کرم کرے گا۔ بہت شکریہ، اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔